جدی مولا جو جواب بدو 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 حسینی زندہ باد جو نعرہ لگا نعرہ لگا اج دو دور اچھی ہو اچھی ہو اچھی ہو جو جو مانو مسلمان یزید مردہ باد چمل تیار نہ یہ شمر بولا کہ میں حاکم ہوں جبر کرتا ہوں حسین بولے میں سید ہوں جبر کرتا ہوں نعرہ حسینی کرتا ہوں حسین بولے میں سید ہوں صبر کرتا ہوں یہ شمر بولا کہ میں پانی بند کر دوں گا حسین بولے اس پر بھی صبر کر لوں گا یہ شمر بولا کہ یہاں پرچیاں حسین بولے یہاں سر کٹانے والے